السلام علیکم تمام دوست احباب کو میرے یوٹیوب چینل میں ایک دفعہ پھر سے خوش آمدید ہے آج ہم پڑھنے جا رہے ہیں کائنات ایک حیرت قدا کے دوسرے حصے کا باب نمبر آٹھ تو بنا کسی دیر کے شروع کرتے ہیں باب نمبر آٹھ جب کچھ نہیں ہوتا تو کیا ہوتا ہے کوانٹم مکینکس کی آمد سے پہلے یہ تصور تھا کہ ایک ایسی جگہ جہاں کوئی روشنی موجود نہیں ہو جہاں کا درجہ حرارت کم ترین سطح پر ہو اور جہاں کسی قسم کی حرکت نہ ہو وہاں کچھ بھی نہیں ہوتا ایسی جگہ نظام شمسی یا کسی اور ستارے سے بہت دور وسیع اور ریز خلا سے وابستہ ہے یہاں تاریخی اپنی انتہا پر ہے اور ٹھنڈ کسی بھی تصور سے زیادہ اور یہ بات سوچنا بہت مناسب لگتی ہے کہ ایسی خلا میں توانائی کی مقدار صفر ہونی چاہیے کوانٹم تھیوری کی سب سے بڑی ڈرامائی پیشن گوئی میں سے ایک یہ ہے کہ خلا میں توانائی کی لامحدود مقدار موجود ہوتی ہے کوانٹم مکینکس کے تصور کے مطابق خلا میں فطرت کے تمام رنگ مرائی اور پوشیدہ اتار چڑھاؤ کی شدت کے ساتھ موجودگی ہوتی ہے اور خلا میں توانائی کی کل مقدار لامحدود ہوتی ہے یہ انکشاف چونکا دینے والا ہے اور دماغ کو ہلا دینے والا ہے کلا جس کے بارے میں ہم سوچتے تھے کہ روشنی اور مادہ سے بالکل خالی ہے در حقیقت لامحدود توانائی رکھتی ہے مختصر الفاظ میں کہا جائے تو جب کچھ بھی نہیں ہوتا تو لامحدود توانائی ہوتی ہے اس حیرت انگیز نتیجے کی بنیاد کیا ہے وہ کون سے مظاہر ہیں جو اس توانائی کا ثبوت فراہم کرتے ہیں اور کیا اس قدرت کے تحفے سے استفادہ کیا جا سکتا ہے یہ سوالات اس مضمون کا موضوع ہیں جیسا کہ میں پچھلے مضمون میں بات کر چکا ہوں کہ روشنی کا دوہرا کردار ہے کچھ تجربے میں یہ لہر کی طرح کام کرتی ہے اور کچھ میں یہ ذرات کی طرح ان ڈرامائی طور پر مختلف طرز عمل کو کس طرح سمجھا جائے انیس سو اٹھائیس میں عظیم برطانوی سائنسدان پول ڈریک نے ایک تصور پیش کیا جس میں روشنی سے وابستہ دونوں طرز عمل کی وضاحت کرنا ممکن ہو سکا یہ کوانٹم میکینکس کی پیش رفت میں بڑی کامیابی تھی جیسا کہ میں نے اپنے پچھلے مضمون میں ذکر کیا ہے روشنی مختلف رنگوں پر مشتمل ہوتی ہے مرائی اور پوشیدہ ہر رنگ ایک خاص فریکوینسی سے وابستہ ہوتا ہے ان رنگوں کی تعداد لامحدود ہے روشنی کی کوانٹم میکینکس تصویر میں ڈریک نے فرض کیا کہ ہر رنگ کی روشنی کی لہر کو ایک جھولے کے ساتھ تشبیح دی جا سکتی ہے لہر کا اتار چڑھاؤ اسی طرح ہوتا ہے جیسے ایک جھولا دو حدود کے درمیان جھولتا ہے روشنی کو جھولے کی طور پر سمجھنا ایک کلاس کی تصور ہے جو انٹرفیئرنس اور ڈیفریکشن جیسے مظاہر کی وضاحت کر سکتی ہے ڈریک نے کوانٹم مکینکس کے تصورات اپناتے ہوئے یہ تجویز کیا کہ روشنی کی ایک لہر سے وابستہ جھولا صرف مخصوص توانائی رکھ سکتا ہے اس طور پر ایک ذرا قسم کی تصویر روشنی کے ہر رنگ کی لہر کے ساتھ منسلک ہو جاتی ہے ڈریک نے ان دونوں تصویروں کو اس طرح ملایا کہ ایک طرف ینگ ڈبل سلٹ کے تجربے میں انٹرفیرنس جیسے مظاہر اور دوسری طرف فوٹو الیکٹرک اثر جیسے مظاہر کو اتحید انداز میں بیان کر سکے یہ ایک کوانٹم تھیوری کی بہت بڑی فتح تھی روشنی کی اس سادہ مگر خوبصورت تصویر میں ایک پرسراریت پوشیدہ تھی بریک کی اس تصویر کے مطابق جب بالکل کوئی روشنی موجود نہیں ہوتی تب بھی ہر رنگ کے لیے کچھ توانائی موجود ہوتی ہے یہ انتہائی حیران کن نتیجہ تھا جب روشنی نہ ہو تو روشنی کے ہر رنگ کے ساتھ کچھ محدود توانائی کیسے موجود ہو سکتی ہے بریک کے مطابق جب کوئی فوٹون موجود نہ ہو تو توانائی کی مقدار ہر فوٹون کی نصف توانائی کے برابر موجود ہوتی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ایک فوٹون موجود ہوتا ہے تو کل توانائی ڈیڑھ فوٹون کے برابر ہوتی ہے اسی طرح جب دو فوٹون موجود ہوتے ہیں تو کل توانائی ڈھائی فوٹون کے برابر ہوتی ہے حیرت انگیز نتیجہ یہ ہے کہ خلا میں جب کسی رنگ کا کوئی فوٹون موجود نہیں ہوتا تب بھی آدھے فوٹون کے برابر توانائی موجود ہوتی ہے کائنات میں رنگوں کی لامحدود تعداد ہے اور ہر رنگ کے ساتھ آدھے فوٹون کی مساوی توانائی منسلک ہے اسی طرح کائنات میں کل توانائی کا اندازہ ہر رنگ کے لیے ویلکیوم انرجی کو شامل کر کے لگایا جا سکتا ہے اور اس کا نتیجہ توانائی کی لامحدود مقدار ہے جو چونکا دینے والا نتیجہ ہے خلا جسے کسی بھی توانائی سے خالی سمجھا جاتا تھا در حقیقت لامحدود توانائی رکھتا ہے لیکن صورتحال اس سے بھی زیادہ دلچسپ ہے نیلز بور کوانٹم مکینکس کے بانیوں میں سے ایک تھے انہوں نے کوانٹم میکینکس کی تصوراتی کنسپشل بنیاد کو وضاحت کرنے میں انتہائی اہم کردار ادا کیا ان کا ایک اہم کارنامہ ایک اصول کی دریافت تھی جس کے مطابق دو مشاہدات اس طرح ایک دوسرے سے منسلک ہوتے ہیں کہ ایک کا صحیح عمل دوسرے کے تمام ممکنہ نتائج کی طرف لے جاتا ہے طبیعت سے ایک مثال کسی چیز کی پوزیشن اور رفتار ہے اگر ہم کسی چیز کی پوزیشن کا انتہائی درست طریقے سے تعلین کر سکتے ہیں تو اس کی رفتار مکمل طور پر غیر یقینی ہوتی ہے یہ انتہائی حیران کا نصول کوانٹم مکینکس کا ایک بنیادی اصول ہے دلچسپ بات یہ ہے کہ جس طرح پوزیشن متعین ہو تو رفتار غیر متعین ہو جاتی ہے اسی طرح کا تعلق توانائی اور وقت میں بھی ہے یعنی ہمارے پاس ایک مقررہ وقت میں توانائی کی ایک صحیح مقدار نہیں ہو سکتی مطلب یہ کہ بہت کم وقت کے وقفے کے لیے ہر رنگ ہر تعداد کے ساتھ تقریباً لامحدود توانائی وابستہ ہو سکتی ہے یہ توانائی جو دو لمحوں کے درمیان بہت مختلف ہوتی ہے اور ہر لحاظ سے تبدیل ہوتی رہتی ہے وقتی طور پر بڑے ذرات پیدا کر سکتی ہے یہ ذرات ہمیشہ جوڑوں کی شکل میں نمودار ہوتے ہیں ذرات اور مخالف ذرات جیسے الیکٹرون اور پروٹون یہ ذرات تھوڑی دیر کے لیے موجود ہوتے ہیں اور پھر ایک دوسرے میں زم ہو کر واپس توانائی میں تبدیل ہو جاتے ہیں یہ ذرات اتنی مختصر مدت کے لیے پیدا ہوتے ہیں کہ ان کا براہ راست یا بلا واسطہ مشاہدہ کیا جا سکتا ہے ذرا تصور کریں ہم ایک ایسی کائنات میں رہتے ہیں جہاں ہر طرف لامحدود توانائی بکھری ہوئی ہے اور جہاں ہر لمحے تعداد میں مختلف سائز اور مختلف شکل کے ذرات خود بخود پیدا ہوتے ہیں اور اس سے پہلے کہ ہم ان کو دیکھ پائیں وہ واپس توانائی میں تبدیل ہو جاتے ہیں کائنات کی یہ تصویر کتنی عجیب اور حیران کن ہے ایک دلچسپ بات یہ ہے کہ پارٹیکلز اور انٹی پارٹیکلز کی موجودگی کا تصور بھی سب سے پہلے برطانوی سائنسدان ڈریک نے پیش کیا تھا اور یہ کوانٹم مکینکس کی ایک اور حیرت انگیز نتیجے کی نمائندگی کرتا ہے کلام اللہ محدود توانائی اور اس سے وبستہ اتار چڑھاؤ یعنی فریکوینسی کوانٹم مکینکس کی دنیا کے لیے حیران کن ترین پہلو میں سے ایک ہے اس اتار چڑھاؤ کا سب سے نمایاں نتیجہ ایٹم سے روشنی کا اخراج ہے یہ اثر روشنی کے روایتی ذرائع جیسے لائٹ بلب میں پیدا ہونے والی روشنی کے لیے ذمہ دار ہے بوہر کے ایٹمی ماڈل کے مطابق الیکٹرون نیوکلیس کے گرد مختلف مدار میں چکر لگا رہے ہیں الیکٹرون یا تو ایک مدار میں ہوتا ہے یا پھر دوسرے مدار میں یہ ان مخصوص مداروں کے درمیان نہیں پایا جا سکتا یہ بالکل اسی طرح ہے کہ ایک اونچی عمارت میں ہم ایک منزل پر موجود ہو سکتے ہیں یا دوسری منزل پر یہ نہیں ہو سکتا کہ دونوں منزلوں کے درمیان پائے جائیں طور پر ہم زمینی لیول کی منزل پر پائے جائیں گے لیکن اگر توانائی فراہم کی جائے تو دوسری یا تیسری منزل پر پایا جانا ممکن ہو جاتا ہے اسی طرح ایک ایٹم میں الیکٹرون عام طور پر نیوکلس کے قریب ترین مدار میں پایا جاتا ہے لیکن جب ان کو توانائی فراہم کی جاتی ہے تو وہ اونچے مدار میں پائے جا سکتے ہیں کی نکتہ نظر سے اگر کوئی ایٹم اونچے مدار میں ہے تو وہ ہمیشہ اسی حالت میں رہے گا جب تک کہ اس پر مماثل رنگ کی روشنی نہ پڑ جائے تام خلا میں موجود روشنیوں کے تلاتم ایک ایٹم کو نچلے مدار میں لا سکتے ہیں اس پروسیس میں بے ساختہ ایک فوٹون خارج ہوتا ہے یہ ہمارے ارد گرد پائے جانے والے روشنی کا سر چشمہ ہے اس عمل کو درخت پر ایک سیب کے طور پر دیکھا جا سکتا ہے اگر تیز ہوا چل رہی ہو تو سیب گر جائے گا سیب اس وقت تک نہیں گرے گا جب تک کہ درخت کو نہ ہلایا جائے اگر ہوا بالکل نہیں ہے تو ہم توقع کریں گے کہ سیب درخت پر ہی رہے گا اب اگر کوئی ہم سے کہے کہ جب ہوا بالکل نہیں ہے پھر بھی کوئی اتار چڑھاؤ ہے جس سے سیب گر جائے گا تو ہم حیرانگی سے اس شخص کو دیکھیں گے کلا میں موجودہ توانائی میں اتار چڑھاؤ ایک ایسا ذریعہ فراہم کرتا ہے جو ایٹم میں موجود الیکٹرون کو اونچے مدار سے نیچے مدار میں گرا سکتا ہے اس عمل میں ایک فوٹون پیدا ہوتا ہے ہم سپونٹینیس ایمیشن کے ذریعے روشنی کے بلب میں روشنی پیدا کرنے کے عمل کو سمجھ سکتے ہیں ایک لائٹ بلب عام طور پر ایک پتلی ٹنگسٹن پر مشتمل ہوتا ہے کسی بھی بقت ایٹم کے اندر زیادہ تر الیکٹرون سب سے کم توانائی کی حالت میں ہوتے ہیں جب ٹنگسٹن تار پر برقی روح بہتی ہے تو کچھ ایٹم توانائی حاصل کر لیتے ہیں یہ ای ایٹم کسی بیرونی محرک کے بغیر اس توانائی سے وبستہ لیول پر یا مدار سے زمینی لیول پر آ سکتے ہیں اور روشنی خارج کر سکتے ہیں خلا کی اس غیر معمولی نوعیت کا ایک اور انتہائی حیرت انگیز نتیجہ یہ ہے کہ اگر ہم دو دھاتی پلیٹوں کو خلا میں رکھیں جس پر کوئی بیرونی قوت موجود نہ ہو تو پلیٹوں کے مابین ایک قوت موجود ہوگی جو ان کو ایک دوسرے کے قریب لا سکتی ہے والکیوم انرجی کے نتیجے میں پلیٹوں کے درمیان اس پرکشش قوت کو پھر ممکنہ طور پر مفید کام کرنے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے سوال یہ ہے کہ پلیٹوں کے درمیان قوت کا یہ ذریعہ کیا ہے اس سوال کا جواب انتہائی حیرت انگیز ہے سب سے پہلے یہ کہ کوانٹم مکینکس کے قوانین کے مطابق دو پلیٹوں کے درمیان توانائی کی لامحدود مقدار موجود ہوتی ہے اور ان پلیٹوں سے باہر بھی توانائی کی مقدار لامحدود ہوتی ہے لیکن عجیب بات یہ ہے کہ پلیٹوں کے درمیان لامحدود توانائی پلیٹوں کے باہر موجود لامحدود توانائی سے چھوٹی ہوتی ہے اس طور پلیٹوں کے باہر موجود لامحدود توانائی دونوں پلیٹوں کو ایک دوسرے کی طرف دھکیلتی ہے سائنسدان اس اثر کو کازمائر ایفیکٹ کا نام دیتے ہیں مگر ایک لامحدود مقدار دوسری لامحدود مقدار سے کیسے چھوٹی ہو سکتی ہے معمہ یہی نہیں رکھتا۔ سب سے قابل ذکر نتیجہ یہ ہے کہ دو لامحدود مقداروں کے درمیان فرق ایک سادہ محدود عدد ہے یہ بات نہ قابل یقین لگتی ہے لیکن یہ سچ ہے دلچسپی کا سوال یہ ہے کہ کیا ہم لامحدود توانائی کے اس سمندر سے حقیقی فوٹون نکال سکتے ہیں یہ ٹوپی سے خرگوش نکالنے والے جادوگر کے مشابہ ہوگا اگر یہ ممکن ہو گیا تو ہماری توانائی کا مسئلہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا ہم توانائی کی اسلام محدود ذریعے کو استعمال کرتے ہوئے ایسی مشینیں بنا سکتے ہیں جس کو چلانے کے لیے توانائی کی کسی اور ذریعے کی ضرورت نہیں تاہم فطرت ہمیں مفت میں چیزیں حاصل کرنے کی اجازت نہیں دیتی ہر چیز کی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے فزکس کے قوانین کے مطابق ایک مستقل پیپیچول مشین بنانا ناممکن ہے مثال کے طور پر خلائی توانائی کے سمندر میں سفر کرنے والے خلائی جہاز کی صورتحال گرم پانی کے سمندر میں سفر کرنے والے بحری جہاز کی طرح ہے سمندر کے پانی میں گرمی کی توانائی بھی تقریباً لا محدود ہوتی ہے لیکن جہاز اکیلے اس توانائی پر نہیں چل سکتا تھرموڈائنامکس کے قوانین توانائی کے بیرونی ذرائع کے بغیر سمندر کے پانی سے توانائی نکالنے کی اجازت نہیں دیتے ہیں تھرمو ڈائنیمکس کے قوانین حیرت انگیز طور پر پائیدار ثابت ہوتے ہیں جیسا کہ میں نے طبیعت کے, کے, کے نظریات کی بنیاد ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی تاہم حیرت انگیز طور پر تھرمو ڈائنیمکس کے قوانین اپنی جگہ موجود ہیں تھرمو ڈائنیمکس کا دوسرا قانون لا محدود توانائی کے اس سمندر سے فائدہ اٹھانے میں رکاوٹ ہے کہ دو ہزار تین میں میں نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ یہ نظریہ پیش کیا تھا کہ چند انتہائی مخصوص لا محدود توانائی کے سمندر سے بیرونی ذرائع کے بغیر کسی مشین کو چلانا ممکن ہونا چاہیے اس طرح پہلی دفعہ کوئی ایسی تجویز سامنے آئی کہ دو سو سال پرانی تھرمو ڈائنیمکس قانون کو توڑا جا سکے ہمارے اس ریسرچ پیپر کو کافی پذیرائی ملی لیکن یہ ابھی تک واضح نہیں کہ کیا یہ نظریہ کائنات میں موجود لا محدود توانائی سے استفادہ کرنے میں مددگار ثابت ہو سکے گا سوال یہ ہے کہ کیا ہماری آنے والی نسلیں تھرمو ڈائنیمکس کے قوانین کے گرد کوئی راستہ تلاش کریں گی جس سے اس توانائی کے لامحدود سمندر سے استفادہ کیا جا سکے